वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात करेंगे अब उस खबर के हवाले से जिसका तज़किरा आपको पाकिस्तान के मीडिया में नहीं मिलेगा। उसकी वजह यह है कि जब भी इसको रिपोर्ट किया जाएगा तो लिखा जाएगा निजी हाउसिंग सोसाइटी, लिखा जाएगा प्रॉपर्टी टाइकून। ऐसा नहीं है कि इन दोनों के नाम नहीं है। निजी हाउसिंग सोसाइटी का नाम है बहरिया टाउन, और जिनको प्रॉपर्टी टाइकून कहा जाता है ये कतन उनका नाम नहीं है, उनका नाम है मलिक रियाज हुसैन। मामला डीएचए, बहरिया टाउन और पंजाब कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी रेवेन्यू डिपार्टमेंट की। ये मामला कैसे आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंचा, डायरेक्शन ऑफ द केस क्या नज़र आती है। माजी में भी हमने देखा कि बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज साहब, उनके बहुत सारे मामलात बहुत सारे फोरम्स पर उठाए गए लेकिन फिर वो गायब हो गए कहीं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हुआ और ये मामला अब क्या माजी की तरह ही सेटल डाउन हो जाएगा या इस मरतबा कुछ मुख्तलिफ होगा। बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं बशारत राजा साहब, ABN के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कवर करते हैं, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं फ़हीम ज़मान खान साहब, फॉर्मर एडमिनिस्ट्रेटर कराची हैं। इन तमाम मामलात में किस तरीके से पाकिस्तान में हाउसिंग सोसाइटियाँ क्या कुछ करती हैं, इस सारे मामले पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। बशारत राजा साहब, क्विकली ज़रा हमें बताएं मामला क्या है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में क्या हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नकवी साहब। जिस तरह आप कह रहे थे कि ये आज नाम नहीं लिया जाता, तो आज जब समाअत शुरू हुई केस की तो समाअत पहले तो वो लाइव नहीं थी। फिर चीफ जस्टिस साहब को पता चला कि ये मामला जो है ना, ये पाकिस्तान टेलीविज़न और टीवी में कहीं भी दिखाया नहीं जाता जो कुछ होता है। उन्होंने आर्डर किया कि इसको लाइव टेलीकास्ट किया जाए। ये केस था बहरिया टाउन और DHA के बीच में, और पाकिस्तान कोऑपरेटिव सोसाइटी 189 में ये बनी थी, और टोटल 1989 में, जी 1989 में, 1989 में इसका उस वक्त उसके जो उस सोसाइटी के जो मेंबरान थे उन्होंने मीटिंग की और कहा कि जी ये जो सोसाइटी है ये हम 2004 में वो आगे जाकर उसका बहरिया टाउन को देते हैं। बहरिया टाउन को वो जी ज़मीन उनकी मुंतकिल और टोटल रकबा था सोसाइटी का 2882 कनाल। लेकिन जो बहरिया टाउन को ज़मीन उसकी मुंतकिल हुई वो 2833 कनाल। टोटल ये 16 करोड़ का सौदा हुआ था। बहरिया टाउन ने यहाँ पर ये चला और ये ज़राई ज़मीन थी, जी बिल्कुल एग्रीकल्चर, वो सारी ज़राई ज़मीन थी। और आज सुप्रीम कोर्ट ने इस पर जो है वो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ज़राई ज़मीनें तबाह करना ये बड़ा ख़तरनाक बात है, और ये ज़राई ज़मीन हम किसी को तबाह नहीं करने देंगे, ये पाकिस्तान का और पाकिस्तान की आवाम का असासा है। ये चीफ जस्टिस साहब का कहना था। और उन्होंने ये भी कहा आज की ये जो हाउसिंग सोसाइटी वाले लोग हैं ना, मलिक रियाज, जायद रफ़ीक और बहरिया टाउन, ये हैं असल पाकिस्तान के मालिक, और ये पाकिस्तान को तबाह कर रहे हैं। हम ऐसा नहीं होने देंगे। और ये मामला था असल में फिर ये ज़मीन जो है वो DHA तक कैसे पहुंची? DHA तक इस तरह पहुंची कि DHA के साथ था, DHA के साथ था। तो चालाकी जो की बहरिया टाउन ने वो ये की कि उन्होंने ज़मीन DHA वालों को दे दी। अच्छा, पीछे उनका जो प्रॉमिस था जो उस कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के जो लोग थे मुतासिन कि हम आपको प्लाट देंगे, लेकिन उन्होंने जब ज़मीन DHA को मुंतकिल की तो उन्होंने प्लाट उनको देने के बजाय वहाँ अस्करी फोर्ट्री बना दिया। और आज जो सुप्रीम कोर्ट में लोग थे वो मुतासरीन थे उस हाउसिंग सोसाइटी के जो जिनकी ज़मीन गई थी बहरिया टाउन के पास। और यहाँ पर ये कि जितनी भी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी होती है यहाँ पर एक इनका एक्ट बना होता है, उस एक्ट को फॉलो करके उसको फॉलो करके आगे इनका सौदे होता है। लेकिन यहाँ पर इसको बिल्कुल फॉलो नहीं किया गया। और आज चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि हमें ये बताएं कि आपने इस कानून की खिलाफ वर्जी क्यों की और ऐसा क्यों किया। ये जितनी भी हाउसिंग सोसाइटी वाले लोग हैं ये पाकिस्तान को खा रहे हैं, ज़राई ज़मीनों पर कब्जा कर रहे हैं। सही। और हमारे राज साहब मेरे साथ ही रहे। सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशंस दी कि जो मरकजी किरदार हैं उसमें परवेज़ मुशर्रफ, परवेज़ इलाही और रिपोर्ट उसको किया गया निजी हाउसिंग सोसाइटी, वो है बहरिया टाउन। तो फ़हीम ज़मान खान साहब, मुतासरीन जो हैं उनका मामला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। गिवन द बैकग्राउंड वो फाइलों को पहिए लगने वाली मिसालें और ये सब कुछ। सर आज मुझे एक इजाज़त दे। आज तो चीफ जस्टिस साहब ने यह कहा जी कि यहाँ पर तो फाइलों को पहिए लगने की बात कही जाती थी, लेकिन यहाँ तो आज हम देख रहे हैं कि यहाँ तो फाइलों को जेट के इंजन लग गए हैं जनाब, जेट के इंजन। तो ये बताएं अपना फ़हीम ज़मान खान साहब, इसका बैकग्राउंड सारा कॉन्टेक्स्ट आपको मालूम है। व्हाट डू यू थिंक इज कमिंग आउट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट? सुप्रीम कोर्ट तो इस वक्त भी और इससे पहले भी बहरिया टाउन और DHA के ऊपर अपनी ऑब्जर्वेशंस देता रहा है और इवन डिसीजंस भी देता रहा है, जैसे और दीगर ये जो असल में ये सारी की सारी चीज जो है ना, जब तक आप प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी और
اس طرح دیکھیں گے تو شاید آپ ایک غلطی کریں گے. بنیادی طور پہ آپ کو دیکھنا چاہیے اس ساری چیز کو لینڈ مافیا کے طور پہ. مافیاز جو ہیں ان کی چاہے وہ راول پنڈی ہو، چاہے کراچی ہو، چاہے ملتان ہو، ہر جگہ پہ ان کا پولیٹیکل کلاؤٹ ہوتا ہے. وہ ملک ریاض صاحب تو کہتے رہے ہیں کہ وہ کوئی اس ملک میں کوئی کام بغیر رشوت کے نہیں ہوتا. تو وہ بیسکلی ارباب اقتدار کو، چاہے وہ کوئی چیف منسٹر ہو یا چیف منسٹر کو کنٹرول کرنے والا ہو، یا مقتدر ادارے ہوں یا سویلین ادارے ہوں، ان سب کو بیسکلی کرپٹ کر کے کام کر رہے. بیریا ٹاؤن جو ہے نا وہ بیماری نہیں ہے، وہ بیماری کی ایک علامت کہہ لیجئے. تو آپ بیریا ٹاؤن کو آئسولیشن میں مت دیکھیے. بیریا ٹاؤن نے تو اس ملک میں لینڈ مافیا کی اور لینڈ مافیا کے حوالے سے جو چیزیں ہوتی رہی ہیں اس کی ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. مگر یہ ساری کی ساری چیزیں اس ملک کے جو کا رولنگ ایلیٹ یا کہہ لیجئے طاقتور لوگ ہیں وہ کس طرح سے عوام الناس کے گلے پہ الٹی چھری پھیر کر یہ پیسے بناتے ہیں اور کس طرح سے یہ وہ کرتے ہیں یہ آپریشن. اچھا اس میں صرف لینڈ مافیا نہیں، اس میں اور بہت ساری مافیاز انوالوڈ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا، آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہے میں آپ کو کاش ایکسپلین کر سکتا. مگر لیکن سر حکومت کی کیا مجبوری ہوتی ہے کہ اس سب کی اجازت جو ہے وہ دی جائے اور کروڑوں اربوں خربوں روپے عام پاکستانی کا کاغذ کے ٹکڑے کی صورت میں پڑا رہتا ہے جو کوئی پروڈکشن بھی نہیں دے رہا ہوتا، اور وہی پیسہ اگر کسی چھوٹے بزنس میں لگے اور لوگوں کے پاس یہ آپشن نہ ہو تو اس سے بہت ہی پاکستان میں روزگار کے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں اور سکسیسفل بزنس سٹوریز جو ہیں وہ پاکستان کی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی بن سکتے ہیں. دیکھیے آپ نے لفظ کی حکومت استعمال کیا. حکومت، یہ مسئلہ حکومت کا نہیں ہے، یہ جو حکومتی طبقات ہیں، یہ جو طاقتور طبقات ہیں ان کا مسئلہ ہے. وہ افراد سے مل کر بنتے ہیں. حکومت تو ریاست کو ہوتی ہے، حکومت جو ہے یا ریاست تو عوام الناس کی ماں ہوتی ہے. مگر میں یہ جو حکومت میں جو لوگ، چاہے وہ سندھ کے اندر حکومتیں ہوں، چاہے وہ پنجاب میں ہوں، چاہے KPK میں ہوں، چاہے بلوچستان میں ہوں، بیسکلی جو حکام جو اس ملک کے طاقتور حکمران طبقات ہیں جن کو اس ملک کے عوام الناس سے کوئی دلچسپی، ان کی بہتری سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. اب دیکھیے آپ نے بھی کہا کہ ایسا ہو تو ایسا ہو تو ایسا ہو تو ایسا ہو. دیکھیے پاکستان دنیا کا 5واں سب سے بڑا آبادی کا ملک ہے. اس ملک میں کیا نہیں ہے؟ زمین بھی ہے، یہاں پر منرلز بھی ہیں، قدرتی وسائل بھی ہیں، پانی بھی ہے، موسم بھی ہے. آخر اب کیوں جو ہے اپنے پڑوسی ملکوں سے اور جو بین الاقوامی کمیٹی ہے آف نیشنز اس میں ہم پیچھے کیوں رہ گئے؟ انہی وجہ سے، اور اس کی وجہ صرف اور صرف اس ملک کے جو طاقتور طبقات ہیں وہ ملک ریاض جیسی دوسری سوسائٹیز اور دوسری علامتوں کے ساتھ مل کر عوام کو لوٹتے ہیں اور اس کا نتیجے میں آپ یہ چیزیں دیکھتے ہیں. تو یہ بیسک حکومت نہیں، جو حاکم طبقات ہیں یہ ان کی کا گھٹیا پن یا ان کی بےمانی ہے. صحیح. فہیم زمان خان صاحب میرے ساتھ رہیے گا. بشارت رائے صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آج بڑی سخت آبزرویشن سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ پاکستان گندم برآمد کرتا تھا اور اب درآمد کرنی پڑتی ہے، دریا آلودہ کیے جا چکے ہیں. ساتھ ہی جو انضمام کا کوآپریٹو سوسائٹی اور بحریہ ٹاؤن ان کے انضمام کا معاہدہ ہے اس کو ناقابل فہم جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے. متاثرین کے تحفظات دور کرنے کے لیے تیار ہے، یہ کہا بحریہ ٹاؤن کے وکیل نے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آؤٹ آف کورٹ ہی معاملہ ہوگا، کوئی سخت فیصلہ شاید سپریم کورٹ سے نہ آئے. نقوی صاحب ایسا بات ایسی نہیں ہوگا کہ آؤٹ آف کورٹ ہوگا، لیکن بحریہ ٹاؤن نے رپورٹ طلب کی ہے اور یہ کہا کہ ہمیں یہ بتایا جائے کہ جو بالخصوص جو چیف جسٹس صاحب نے دریاؤں کے حوالے سے بات کی اور جو نئے آپ کی جو ایگریکلچر لینڈ ہے، زرعی زمین ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ ہم گندم برآمد کرتے تھے اور آج ہم گندم خرید رہے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ جو زرعی زمین ہے اس پر ہاؤسنگ سوسائٹی کا قبضہ ہو چکا ہے. جس طرح فہیم صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ لینڈ مافیا کا انہوں نے ذکر کیا. آج سپریم کورٹ میں شدہ کے حوالے سے بھی بڑا ذکر ہوا. چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ اچھا یہ DHA کے حوالے سے بات ہوئی جب تو پتہ چلا کہ یہ DHA تو شدہ کے وارثوں کو پلاٹ دینے کے حوالے سے بنائی گئی، لیکن پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پر یہ شدہ کی بات نہ کریں، یہاں پر بہت سارے ایسے لوگ ہیں کمرشل پلاٹس ہیں اور
شہداء کا خون چوس رہے ہیں ان کے نام پر، یہ چیف جسٹس کے یہ الفاظ تھے. اور بالخصوص جس طرح انہوں نے ملک ریاض صاحب کے حوالے سے یہ بات کی، انہوں نے کہا کہ کراچی کا معاملہ ہو یا یہاں کا معاملہ ہو، زمین کا معاملہ، انہوں نے کہا کہ یہ 4 5 6 لوگوں کا ایک گروپ ہوتا ہے جو لینڈ مافیاز کا ہوتا ہے، جو لوگوں کی زمینوں پر قبضے کر کے، زرعی زمینوں پر قبضے کر کے بڑے بڑے ولاز اور بڑے بڑے پلازے بناتے ہیں، پھر لوگوں کو دیتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ دنیا میں، انہوں نے کہا کہ دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کی زرعی زمین پر جو ہے وہ اس طرح کے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائی جائیں. اور اس کا خمیازہ ہم اس صورت میں بھگت رہے ہیں کہ ہماری زرعی زمین تیزی سے ختم ہو رہی ہے، ان کو یہ ہاؤسنگ سوسائٹی نگل رہی ہیں، اور ہم غذائی اجناس کی قلت کا شکار ہو رہے ہیں. اور ہم صحیح وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا. بشارت راجہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. فہیم خان صاحب فارمر ایڈمنسٹریٹر کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے. اب ظاہر ہے کہ یہ معاملہ میں جیسے کہہ چکا آغاز میں کہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بڑی شد و مد سے اٹھایا جاتا ہے اور اس کے بعد یہ ایٹ اے سرٹن سٹیج ڈائی ڈاؤن ہو جاتا ہے. یہ ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر ہم دیکھیں گے سارے معاملے کو کہ کیا اس معاملے میں پاکستان میں جو متاثرین ہیں، جو سپریم کورٹ آف پاکستان سے داد رسی کے طلبگار ہیں، ان کی داد رسی ہوتی ہے یا نہیں، اور کیا اتنی سخت آبزرویشنز کے بعد جن کو ایک بہت بڑا مسئلہ پاکستان کے مسائل کے لیے، زراعت کے لیے قرار دیا گیا، ان کے خلاف کوئی ایکشن بھی ہوتا ہے یا نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.